میں نے اللہ کو ڈھونڈا تو اس نے اپنا تعارف کروایا، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، میں وہ ہوں جو موت سے پاک ہوں، الحی میں وہ ہوں جو ہمیشہ کے لیے قائم ہوں، مجھے قائم رہنے کے لیے روٹی بھی چاہیے پانی بھی چاہیے، روٹی پانی نہ ملے نیند نہ ملے میں قائم نہیں رہ سکتا، مجھے زندہ رہنے کے لیے روح چاہیے، روح نکل جائے تو ابھی یہ ڈیڈ باڈی ہو گئی، تو میرا اللہ کہتا الحی مجھے کسی روح کی ضرورت نہیں، القیوم مجھے کسی شے کی حاجت نہیں، اپنی ذات میں زندہ اپنی ذات میں قائم۔ پھر جو سو گیا تو سوتے سوتے جو ہوا وہ تو نہیں جانتا، پھر جو اونگنے لگا تو بیٹھ کے بھی اسے نہیں خبر۔ اے لطیفہ سنو، گورنمنٹ کالج لاہور کی بات، ہسٹری کا ہو رہا تھا لیکچر، تو پروفیسر صاحب بتا رہے تھے ڈیزرٹ اپنا گوبھی، صحرا گوبھی، پتہ نہیں کہاں سے پرانی بات، 40 سال پرانی بات یاد، تو وہ صحرا گوبھی بتا رہے تھے، پیچھے ایک اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ایسے اونگ رہا تھا، تو انہوں نے اس کا رول نمبر 56، یس سر، ویئر از صحرا گوبھی ڈیزرٹ، کا سر چھانگا مانگا۔ تو جو اونگ رہا ہو وہ بیٹھ کے بھی غافل ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، تیرے رب کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے۔ پھر بھولنے سے بات غلط ہو جاتی ہے، تو میرے رب نے کہا لا ما کان ربک نسیا، تیرا رب بھول سے پاک ہے۔ پھر کوئی چیز نظروں سے آگے پیچھے ہو جائے تو کیلکولیشن غلط ہو جاتی ہے، تو میرے رب نے کہا لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ سواء منکم من اسر القول ومن جہر به ومن ہوا مستخف باللیل وصارب بالنهار يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم يعلم ما يلج في الارض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معاكم اينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والارض والى الله ترجع الامور۔ الله الله، ایک ہی ہستی ہے جسے اپنی تعریف اپنے منہ سے سجتی ہے، اور وہ اللہ ہے۔ پھر اس کے بعد ایک دوسری ہستی ہے جسے اپنے منہ سے تعریف سجتی ہے، وہ میرے اللہ کا حبیب اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اس کے علاوہ جو اپنی تعریف آپ کرے گا وہ دھوکے میں ہے بیچارہ، پتہ نہیں ہے اسے۔ تو جو چیزیں علم کے خلاف ہیں، علم کو کمزور کرتی ہیں، اللہ ان سے پاک ہے۔ دیکھنا کیسا ہے اللہ کا، کس طرح دیکھتا ہے؟ اندھیرے میں چلو روشنی میں چلو، تیرا رب دیکھتا ہے۔ ایک رائے کے برابر کوئی چیز تیرے اللہ کی نظر سے چھپی ہوئی نہیں ہے۔ زمین کے اندر تہ میں کیا ہے اللہ دیکھ رہا ہے، اوپر کیا ہے اللہ دیکھ رہا ہے، آسمان کے نیچے کیا ہے اللہ دیکھ رہا ہے، آسمان کے اوپر کیا ہے اللہ دیکھ رہا ہے۔ میں نے رائٹ دیکھا تو مجھے لیفٹ والے نظر نہیں آ رہے، میں نے لیفٹ دیکھا تو اب رائٹ والے نظر نہیں آ رہے، میں نے پیچھے دیکھا تو آگے والے نظر نہیں آ رہے، لیکن میرا رب کہتا ہے، میرا رب کہتا ہے لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ، آسمان دیکھوں زمین نہیں چھپتی، زمین دیکھوں سمندر نہیں چھپ سکتے، سمندروں کو دیکھوں پہاڑ اوجھل نہیں، پہاڑوں کو دیکھوں تو جنگل سے غافل نہیں۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، آپ کے انگلینڈ میں کتنے درخت ہیں، کتنے درخت ہیں، اور پوری دنیا میں کتنے درخت ہیں، اور برازیل کا جنگل جو دنیا کا سب سے بڑا جنگل ہے، اور پوری ہماری فضا کو 60% آکسیجن سپلائی کر رہا ہے، پھر کینیا کے جنگل، ایوری کوس کے جنگل، گنی کوراکری کے جنگل، اور میرا رب کہتا ہے جنگل چھوڑو، جتنے دنیا میں درخت ہیں ان کے پتے بھی تیرے اللہ نے گنے ہوئے ہیں۔ پھر جو گرتے ہیں،
اب آپ کے موسم شروع ہو گیا پتوں کے جھڑنے کا، تو چاروں طرف پتے گرے پڑے ہیں، گرے پڑے ہیں، گرے پڑے ہیں، تو میرا رب کہتا ما تسقط من ورقة الا يعلمها، آج کتنے پتے گرے تیرے اللہ کے علم میں ہے، کل کتنے گرے تھے وہ بھی جانتا ہے، پورے سیزن میں کتنے گرے ہیں وہ بھی جانتا ہے، اور ابھی جو کل گریں گے وہ بھی جانتا ہے. ولا حبة في ظلمات الارض ولا رطب ولا يابس الا في كتاب مبين، کوئی خشک، کوئی تر، کوئی دانہ، کوئی گٹھلی، کوئی سیڈ، کوئی بیج زمین کے اندر، تہ کے اندر، پہاڑ کے اندر، غار کے اندر، پانی کے اندر، جہاں بھی ہے تیرے رب کی نظر اس کے اوپر پڑ رہی ہے. فرشتوں کو دیکھے تو جن بھی سامنے، جنات کو دیکھے تو انسان سامنے، انسانوں کو دیکھے تو پرندے سامنے، پرندوں کو دیکھے تو جانور سامنے، جانوروں کو دیکھے تو مچھلیاں سامنے، مکھی، مچھر، پتنگے، پروانے تک پر اس کی نظر چلتی ہے، چلتی ہے. لہذا ایسا دیکھنے والا یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ میرا علم کامل ہے. پھر جس کی ابتدا نہ ہو، اللہ اپنا تعارف کراتا ہے نا، پورے قرآن میں تعارف کراتا ہے. میں سورہ حدید کا شروع پڑھتا ہوں. سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. میرے بندو، لندن والو، نہ پڑھو میری تسبیح، مجھے کیا فرق پڑتا ہے، کل کائنات میری تسبیح پڑتی ہے. میں عزت و حکمت والا، له ملک السماوات والارض، میں زمین آسمان کا بادشاہ، یحیی و یمیت، زندگی موت کا مالک، وہو علی کل شیء قدیر، ہر چیز پہ قادر. اب اللہ لانا چاہتا ہے کہ ہر چیز کا علم بھی میرے پاس ہے. تو ہر چیز کا علم میرے پاس ہے، اس دعوے کے لیے پہلے دلیل لاتا ہے. دعویٰ وہ مانا جاتا ہے جس پر دلیل ہو. تو اللہ دعویٰ بعد میں کر رہا ہے، دلیل پہلے لا رہا ہے. کہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن. تیرا رب اول. اول کا کیا مطلب؟ کہیں سے سٹارٹنگ پوائنٹ کوئی نہیں، کہیں سے شروع نہیں ہوتا. والآخر، کوئی دی اینڈ کوئی نہیں، کہیں جا کے ختم نہیں ہوتا. ابتدا سے پاک، انتہا سے پاک. والظاہر، سب سے بلند، اس سے اوپر کچھ نہیں. والباطن، ایسا چھپا ہوا کہ اس سے کوئی چھپا ہوا کوئی نہیں. ان چار لفظوں کو میرے نبی نے بیان کیا، اللہم انت الاول فلیس قبلک شیء، تو اول، تو اس سے پہلے کچھ نہیں. وانت الاخر فلیس بعدک شیء، یا اللہ تو سب سے آخر میں، تیرے بعد کچھ نہیں. وانت الظاہر، تو بلند، ولیس فوقک شیء، تیرے اوپر کچھ نہیں. وانت الباطن، اور تو چھپا ہوا، فلیس دونک شیء، تجھ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. تو جب چار باتیں میرے رب کے اندر ہیں، تو اب دعویٰ سنو. کہ دعویٰ کیا کہا؟ کہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن، میں اول، میں آخر، میں ظاہر، میں باطن، کوئی اللہ کے سوا دکھا دو، کوئی اللہ کے سوا دکھا دو، جو اول، آخر، ظاہر، باطن ہو، کوئی اللہ کے سوا دکھا دو. نہیں ہے، نہیں ہے. هل تعلم له سمیا، ہے کوئی تیرے رب کی مثال؟ هل تعلم له سمیا، یورپ والو بتاؤ، ہے کوئی تیرے رب جیسا؟ هل تعلم له سمیا، ایشیا والو بتاؤ، ہے کوئی اللہ جیسا؟ هل تعلم له سمیا، ساؤتھ نارتھ امریکہ والو بتاؤ، ہے کوئی اللہ جیسا؟ هل تعلم له سمیا، آسٹریلیا والو بتاؤ، ہے کوئی اللہ جیسا؟ هل تعلم له سمیا، افریقہ والو بتاؤ، ہے کوئی اللہ جیسا؟ نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے. لیس کمثلہ شیء. اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں کس چیز سے تشبیہ دوں اپنا، میرے جیسا ہے ہی نہیں، تشبیہ کیا دوں، میری مثال کوئی نہیں ہے. لہذا جب اول اور آخر اور ظاہر اور باطن ہے، تو پھر تیرے رب کا یہ دعویٰ ہے، سنو، وہو بکل شیء علیم.
ہر چیز کا علم تیرے رب کے پاس ہے۔